الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله اشہد اللہ اللہ کی قسم اسلام کو جتنا نقصان ان گروہ صوفیاء نے پہنچایا ہے کسی اور طاقت نے اسلام کو وہ دکھ نہیں پہنچائے ڈاکٹر اسرار صاحب جیسا شخص جو مفسر قرآن کے طور پہ معاشرے میں معروف ہے وہ بھی اسی عقیدے کا دفاع کرتا ہوا نظر آتا ہے جس کا نام وحدت الوجود ہے اسے کفر اور شرک نہیں کہا جا سکتا اسے اختلاف کیا جا سکتا ہے ڈاکٹر صاحب اسی کتاب کے صفحہ 91 پر کہتے ہیں شیخ ابن عربی کے فلسفہ وجود پر اکثر و بیشتر ناقدین بالخصوص آج کل کے سلفی المزاج لوگ اس پہ اعتراضات کرتے ہیں اس پہ تنقید کرتے ہیں بہرحال میرے نزدیک کم سے کم یہ مقام ایسا ہے هو الاول والآخر والظاہر والباطن کہ اس کی بے تکلف اگر تعبیر و تفسیر ہو سکتی ہے تو وحدت الوجود کے حوالے ہی سے ہو سکتی ہے وہی اول وہی آخر وَجَعَلُوا لَهُ مِنْ عِبَادِهِ جُزْءًا إِنَّ الْإِنسَانَ لَكَفُورٌ أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين اور ان لوگوں نے اللہ کے بندوں میں سے بعض کو اس کا جز بنا ڈالا بلا شبہ انسان صریح احسان فراموش کیا اس نے اپنی مخلوق سے بیٹیاں انتخاب کی اور تمہیں بیٹوں سے نوازا ہے اللہ صلاۃ والسلام علی رسول اللہ آپ کا بھائی محمد عاقل جدہ دعوی سینٹر حی السلامہ اور اسلامی گائیڈنس سینٹر برائے اسلامی بندرگاہ جدہ کے ذمہ داران کی جانب سے آپ کا خیر مقدم کرتا ہے خوش آمدید کرتا ہے اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمارے اس اجتماع پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے حضرات اللہ رب العالمین نے اس ممبر سے گزشتہ کئی سالوں سے ایسی الحمدللہ آوازیں بلند کرنے کی توفیق سے نوازا ہے کہ ان کی بدولت حق و باطل میں بہت اچھے انداز میں دعوت و تبلیغ ہو رہی ہے اور حق و باطل میں لوگوں کو تمیز کی توفیق بھی ہو رہی ہے حق و باطل میں کس طریقے سے تمیز ہو رہی ہے اور کس طریقے سے ہماری دعوت دنیا کے ہر شہر ہر ملک ہر جگہ پہنچ رہی ہے اس کا ہمیں اندازہ اللہ کے فضل و کرم سے ای میل اور فونز کے ذریعے فیڈ بیک آتے رہتے ہیں لیکن گزشتہ ماہ یا جنوری دسمبر اور جنوری میں ہندوستان گیا اور وہاں جا کر میں نے ایک لوگوں سے ملاقات کے سلسلے کا آغاز کیا جن سے مجھے یہ جاننا چاہتا تھا میں کہ ان کی ہدایت کے جو اسباب رہے ہیں وہ کیا تھے میں دیوبند گیا سہارنپور گیا دہرادون علی گڑھ اور مظفر نگر گیا ان علاقوں میں جہاں کسی زمانے میں
تقلیدی جمود ہوا کرتا تھا یا تقلیدیت کی مذاہب کی توتی بولا کرتی تھی، آج اللہ کے فضل و کرم سے وہاں قرآن و سنت آپ لوگوں کی یا مملکت سعود عرب کی جو دعوتی سرگرمیاں ہیں ان سے اللہ کے فضل و کرم سے قرآن و سنت لوگوں کے گھروں پر دستک دے رہی ہے اور اللہ کے فضل و کرم سے بہت سے لوگ تبدیل ہو رہے ہیں۔ آپ کو یہ حیرانگی ہوگی کہ گنگوہ جیسی شہر میں، گنگوہ جہاں جو رشید احمد گنگوہی کا ملک ہے، آبائی وطن ہے، وہاں اللہ کے فضل و کرم سے اب الحمدللہ اہل حدیث موجود ہیں، اور جب ہم نے ان سے پوچھا کہ آپ کس وجہ سے تبدیل ہوئے، کس نے آپ کو دعوت دی، مظفر نگر کے لوگوں سے ہم نے ملاقات کی، دیوبند سے ہم نے ملاقات کی دیوبند میں بیٹھ کر، تو ان لوگوں نے بتایا کہ ہمیں جد دعوت سینٹر کے تحت جو پروگرامز ہو رہے ہیں یا جالیات مکاتب جالیات کے تعاون سے جو سعودی عرب میں دعوت و تبلیغ کی سی ڈیز ہمارے پاس آتی ہیں، فضل شیخ معراج ربانی کی، فضل شیخ توصیف الرحمان کی، فضل شیخ یاسر جابری کی اور دیگر ہمارے علماء اکرام کی، ان تمام کی تقاریر کو سن کر ہم اللہ کے فضل و کرم سے اتنے متاثر لوگ ہیں کہ ہمیں وہ منتظر رہتے ہیں کہ یہاں سے ان لوگوں کو سی ڈیز جائیں اور وہ ان سی ڈیز کو عام کریں، دعوت و تبلیغ میں وہ ہمارے ساتھ تعاون بھی اللہ کے فضل و کرم سے کر رہے ہیں۔ یہ بات کہنے کا مقصد اس کا یہ تھا کہ آپ لوگوں کو تاکہ اطمینان رہے کہ جو سعودی عرب کی دعوتی سرگرمیاں ہیں اللہ کے فضل و کرم سے اللہ نے انہیں قبولیت بخشی ہے، اللہ نے ان کو پذیرائی عطا فرمائی ہے، اور سعودی عرب کی روئے زمین سے قرآن و سنت کی جو دعوت قرآن کریم یا کنگ فہد قرآن جو پبلشنگ کمپلیکس ہے اس کے تعاون سے جو قرآن کریم چھپ کر پوری دنیا میں پھیلا ہے، اس کی بدولت اللہ رب العالمین نے ہمارے تمام ان ایسے شہروں میں جو دیوبند ہوا، علی گڑھ ہوا، دہرادون ہوا، سہارنپور ہوا، جہاں کسی زمانے میں تقلیدی مذاہب کی توتی بولا کرتی تھی، آج وہاں قرآن و سنت کے دعوے دار موجود ہیں۔ ہم دعا کرتے ہیں اللہ رب العالمین اس مملکت سعودی عرب کے ذمہ داران کو، خادم الحرمین شریفین اور ان کے اخوان کو اللہ رب العالمین جزائے خیر سے نوازے اور اس بلد الحرمین کی حفاظت فرمائے، اور ہمارے علماء کو اسی طریقے سے یہ ان کی سرپرستی کرتے رہیں تاکہ یہ لوگ دعوت و تبلیغ کے مشن میں اللہ کی توفیق سے قرآن و سنت کو لے کر دوسروں تک پہنچاتے رہیں۔ کل شیخ توصیف الرحمان نے اس قصے کا ذکر کیا تھا تقریر میں، دعوت و تبلیغ کس طریقے سے پھیل رہی ہے۔ آپ یقین کیجئے ایک آدمی یہ بیان کرتا ہے کہ جب میں نے اس سے پوچھا کہ آپ تک دعوت و تبلیغ کیسے پہنچی، وہ یہ کہتا ہے کہ میں بمبئی میں بے روزگار تھا، تلاش روزگار میں نکلا تھا، راستہ کراس کرنے کے لیے میں دیکھتا ہوں کہ ایک میرے برابر میں اندھا کھڑا ہوا ہے جو راستہ کراس کرنا چاہ رہا ہے۔ میں نے سوچا اس اندھے کو میں راہ دکھا دوں، اس کی آنکھوں کی نہ ہونے کی وجہ سے اس کو راستہ تو دکھا دوں۔ اس نے کہا کہ میں اس اندھے کے پاس گیا، اس کا ہاتھ پکڑ کے میں نے اسے دوسرے کنارے کی طرف دعوت دی تاکہ میں اس کی رہنمائی کر سکوں۔ اس اندھے نے میرا ہاتھ پکڑا اور اس نے کہا، اسی دوران، اب آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ ایک کنارے سے دوسرے کنارے تک جانے میں سڑک پر کتنی دیر لگی ہوگی۔ وہ شخص یہ کہتا ہے کہ میں اہل حدیث اس لیے ہو گیا کہ اس اندھے نے اتنی دیر میں مجھے دعوت دے دی۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ دعوت و تبلیغ میں جو کام کر رہے ہیں وہ کس انداز سے اپنی باتوں کو لوگوں تک پہنچا رہے ہیں۔ بہرحال میں ان بنیادی تمہیدی کلمات کے بعد اب اپنے موضوع کی طرف آتا ہوں۔ حضرات، ہمارے معاشرے میں کئی ایسی پر اصرار شخصیات ہیں جو بولنے میں کمال کا درجہ رکھتی ہیں، ان کی باتوں میں پناہ کا جادو ہوتا ہے، شگفتہ انداز بیان کے ساتھ ساتھ ایسے الفاظ کا استعمال ہوتا ہے کہ ہر خاص و عام متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ پاتا۔
میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھی بات ہے، لیکن دکھ اور افسوس تب ہوتا ہے جب ان صلاحیتوں کا استعمال شرک و بدعات کو فروغ دینے کے لیے ہوتا ہو. اور اس دور میں ایسے کئی ڈاکٹر اور پروفیسر ہیں جو اس طرح کی فکر کو عام کرنے میں کوشاں ہیں. دکھوں میں اس وقت مزید اضافہ ہو جاتا ہے کہ ایسی شخصیات کو ایسے چینلوں پر دکھا جاتا ہے جن کے بارے میں لوگ اچھا گمان رکھتے ہیں، اور اس گمان کی وجہ سے اکثریت ان ڈاکٹروں کی فکر سے متاثر ہوتی نظر آتی ہے. ان کے عقائد سے لوگ بے خبر ہیں، جبکہ ان کے عقائد کا اگر تذکرہ کیا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ ان جیسے عقائد کی حامل شخصیات کا ہمارے علماء نے ہمیشہ تعاقب ہی کیا ہے. بعض لوگ تو وحدت الوجود جیسی خطرناک بیماری کا پرچار تک کر رہے ہیں. ان کے عقائد نہایت ہی خطرناک ہیں. کسی کو برے القاب سے نوازنا ہمارے اسلاف کا شیوا نہیں، البتہ دعوت و تبلیغ میں حق بات کو بیان کرنا اور باطل عقائد سے لوگوں کو باخبر کر دینا یہ ہمارے علماء کی ذمہ داری رہی ہے. اللہ رب العالمین ہمارے علماء کرام کی حفاظت فرمائے اور توفیق سے نوازتا رہے کہ وہ اس کے دین کی صحیح نشر و اشاعت کرتے رہیں. ہمارے مجلس کے اگلے خطیب ہیں فضیلۃ الشیخ توصیف الرحمن، اور آپ کا عنوان ہے تصوف کا وہ زہریلا عقیدہ وحدت الوجود، اور وہ ڈاکٹرز یا پروفیسر جو اس کو عام کرنے میں مدد کر رہے ہیں. فلیتفضل فضیلۃ الشیخ. مدہون صلی علی رسولہ الکریم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وجعلوا له من عباده جزءا ان الانسان لکفور مبین. عقیدہ توحید کو پھیلانا، اللہ کا تعارف کروانا، غیروں کے دروں پہ جھکی ہوئی پیشانیوں کو اٹھا کر ایک اللہ کے در پر جھکنے کی دعوت دینا، یہ انبیاء کی دعوت کا بنیادی مقصد ہے. اللہ نے ہر قوم میں اپنے نبیوں کو بھیجا اور ہر نبی نے یہی ذمہ داری نبھائی کہ لوگوں کو لا الہ الا اللہ کی طرف بلایا. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا. مالک فرماتا ہے ہم نے ہر امت میں رسولوں کو بھیجا جو یہ پیغام لے کر گئے ان اعبدوا اللہ، عبادت تنہا اللہ کی کرنی ہے، وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، اللہ کے علاوہ جن کو پوجا جاتا ہے ان کا انکار کرنا ہے. ہر چیز کا خالق اور مالک اللہ ہے، ہر چیز کا رازق اللہ ہے. جب خالق اور مالک اللہ تو عبادت کا حقدار بھی تنہا اللہ ہے. قرآن حکیم بیان فرماتا ہے اللہ الذی خلقکم، اللہ وہ ذات ہے جس نے تمہیں پیدا کیا، ثم رزقکم پھر اس نے تمہیں رزق دیا، ثم یمیتکم وہ تمہیں موت دیتا ہے، موت بھی اللہ کے اختیار میں ہے، ثم یحییکم پھر وہ تمہیں زندہ بھی کرے گا، حل من شرکائکم تمہارے جتنے شریک ہیں جن کو تم پکار رہے ہو، جن کے نام کی تم دہائیں دیتے ہو، جن کو اپنا مشکل کشا حاجت روا سمجھتے ہو، کیا تمہارے حاجت رواؤں میں سے، تمہارے شرکا میں سے، تمہارے بڑے بزرگوں میں سے، تمہارے غریب نواز و بندہ نواز میں سے کوئی ایسا ہے، من یفعل من ذلکم من شیء، جو ان کاموں میں سے کوئی ایک کام کر سکتا ہو، کوئی کسی کو زندہ کر سکتا ہو، موت دے سکتا ہو، رزق کا مالک ہو، موت و حیات اس کے ہاتھ میں ہو، کوئی ہے؟ سبحانہ وتعالی عما یشرکون، اللہ پاک ہے، مالک بلند ہے، اس کے ساتھ جو شرک تم کرتے ہو اللہ اس سے بری ہے، اللہ اس سے پاک ہے، اس کی ذات سبحان ہے. تم اللہ کے علاوہ جن کو اس کا شریک بنا رہے ہو ذات و عبادت میں، اللہ ہر طرح کے شرک سے پاک ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ساری عمر اسی توحید کی دعوت دیتے رہے، آپ کی زبان اقدس یہ آوازیں لگاتی رہی قولوا لا الہ الا اللہ، اے دنیا والو لا الہ الا اللہ کا اقرار کر لو، تم فلاح پا جاؤ گے، تملک العرب والعجم، عرب و عجم کے تم مالک بن جاؤ گے. کفار مکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعوت کو سن کر
جواب میں ایک ہی پیغام دیتے رہے کہ اے محمد علیہ السلام، آپ کا آوازہ یہ ہے کہ ایک اللہ کو الہ مانا جائے، لات و عزیٰ کی عبادت کو چھوڑ دیا جائے، بڑے بنائے ہوئے بابو جی کے بتوں کے سامنے گردنیں نہ جھکائی جائیں، اجعل الالہۃ الہا واحدا، ہم نے تو اپنے الہ بانٹے ہوئے ہیں، ہمارے کافی سارے الہ ہیں، مختلف کام مختلف الہوں کے ذمے ہم نے سپرد کر رکھے ہیں، آپ جو دعوت دے رہے ہو، آپ جو پیغام دے رہے ہو، آپ جو آوازیں بلند کر رہے ہو، سارے الہوں کو چھوڑ کر ایک اللہ کی عبادت کی جائے، یہ دعوت بڑی عجیب ہے، یہ دعوت ہم نے بزرگوں سے نہیں سنی، یہ دعوت ہمارے بڑوں نے ہمیں نہیں سنائی، ہم نے رزق کے لیے کسی کو، موت کے لیے کسی کو، حیات کے لیے کسی کو، بارش کے لیے کسی اور کو، اندھیریوں کے لیے کسی اور کو، کشتی بھنور میں پھنس جائے تو کسی اور کو، ہمارے تو کافی الہ ہیں، آپ کہتے ہیں ان سب الہوں کو چھوڑ دیا جائے اور ایک اللہ کی عبادت کی جائے۔ صحابہ کرام، نبی کے ساتھی، ان کے شاگرد اسی توحید کو لے کر عام کرتے رہے، اسی پیغام کو پھیلاتے رہے کہ ساری کائنات کا خالق اللہ ہے، جب اللہ خالق ہے، اللہ رازق ہے، اللہ کھلا رہا ہے، پلا رہا ہے، عزتیں دے رہا ہے، اولادیں دے رہا ہے، زندگیاں دیتا ہے، موت و حیات کا مالک ہے، جب پوری کائنات کا خالق اللہ ہے تو عبادت کے لائق بھی صرف اللہ ہے، پوری مخلوق پہ یہ لازم ہے وہ اللہ کی عبادت کرے۔ مگر اسلام کے نام پر نت نئے فرقے جنم لے رہے ہیں، نت نئے افکار پیدا ہو رہے ہیں، نت نئی آوازیں سنائی دی جا رہی ہیں، جو اپنے کفر اور شرک کو اسلام کا لیبل لگا کر، اسلام کا سٹیکر سجا کر معاشرے کے اندر پھیلا رہے ہیں، انہی گروہوں میں سے ایک انتہائی خطرناک گروہ جو نام اسلام پر پیدا ہوا، جس نے اسلام کے نام کو استعمال کیا، لیکن اسلام کا جتنا بڑا دشمن، میں اللہ کے گھر میں کھڑے ہو کر اللہ سے ڈر کر یہ جملہ کہہ رہا ہوں، ان گروہوں میں سے ایک گروہ ایسا ہے جن کو صوفیہ کا گروہ کہا جاتا ہے، جو تصوف کے گمراہ کن عقائد کے حامل ہیں، اللہ کی قسم اسلام کو جتنا نقصان ان گروہ صوفیہ نے پہنچایا ہے، کسی اور طاقت نے اسلام کو وہ دکھ نہیں پہنچائے، اسلام کے اوپر اتنے شدید حملے اور کسی طرف سے نہیں ہوئے جتنے ان صوفیہ کی طرف سے ہوئے، تاریخ ان سے بڑھ کر ظلم کی مثال دینے سے قاصر ہے۔ کیوں؟ اسلام کے نام پر کئی گروہ اٹھے، کسی نے زکات کا انکار کیا، کسی نے نماز کے کنسپٹ کو تبدیل کرنا چاہا، کوئی احادیث رسول کا انکار کرنے کے لیے بلند ہوا، لیکن یہ گروہ صوفیہ، یہ تصوف کے حاملین، یہ عقیدہ وحدت الوجود کے قائلین، یہ وہ گروہ ہے جنہوں نے اسلام کی سب سے اہم چیز اللہ کی توحید کے کنسپٹ کو بدل ڈالا، وہ توحید جس کو اللہ کے تمام انبیاء بیان کرتے رہے، وہ توحید جس کو محمد کریم بیان کرتے رہے، ماتھا پھٹا تو پھٹا، دانت ٹوٹے تو ٹوٹے، مکہ چھوڑنا پڑا تو چھوڑ دیا، بیٹیوں کو طلاقیں ملی تو برداشت کی، طائف میں لہو لہان ہوئے تو برداشت کیا، یہ سارے ظلم امام الانبیاء سہتے رہے، اللہ کی کھری توحید کو پیش کرتے رہے، لیکن ان ظالموں نے توحید کے اس تصور کو جو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی شریعت میں سے پڑھ پڑھ کر لوگوں کو سنایا کرتے تھے، توحید کے اس تصور کو بدل ڈالا۔ انہوں نے توحید کا جو تصور دنیا کے سامنے پیش کیا، وہ قرآن میں نہیں ہے، وہ احادیث میں نہیں ہے، بلکہ اس تصور میں اللہ کی بھی توہین ہے، شریعت اسلامیہ کی بھی توہین ہے، اور وہ کیا ہے؟ عقیدہ وحدت الوجود۔ اس عقیدے کی روح سے خالق اور مخلوق میں کوئی فرق نہیں ہے، یعنی اس دنیا میں آپ کو جو کچھ نظر آ رہا ہے، جو کچھ، وہ انسان ہو، وہ حیوان ہو، وہ جانور ہو، وہ گندگی ہو، وہ بلڈنگیں ہو، دنیا میں جو کچھ ہے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، وہ تمام چیزیں اللہ ہیں، وہ اللہ کا وجود ہے، اللہ مختلف شکلوں میں اس دنیا پہ آیا ہوا۔ صوفیت کے امام ابن عربی اپنی کتاب فتوحات مکیہ صفحہ 43 جلد 1 پر لکھتا ہے، الرب حق والعبد حق، اللہ بھی حق ہے، بندہ بھی حق ہے، یا لیت شعری من المکلف،
اے کاش مجھے پتہ لگ جائے مطیع کون ہے، اگر یہ کہا جائے ان قلت عبد، اگر یہ کہا جائے بندہ مطیع ہے، یہ تو مرنے والا ہے، یہ تو میت ہے، اور اگر کہو کہ رب مطیع ہے تو بھلا وہ مطیع کیسے ہو سکتا ہے؟ اس کائنات میں جو کچھ ہے، صوفیت کے امام ابن عربی اس کے بارے میں ایک عقیدہ پیش کر رہا ہے، ذرا غور سے سنیے۔ ابن عربی اسی عقیدے کو اپنے رسائل ابن عربی کتاب الجلالہ صفحہ 12 پر پیش کرتا ہے اور کہتا ہے فیا لیت شعری من یکون مکلفا وما سما الا اللہ لیس سوا، اے کاش مجھے پتہ لگ جائے فرما بردار کون ہے، مطیع کون ہے، حالانکہ اس کائنات میں یہاں پر اللہ کے سوا کسی چیز کا وجود ہی نہیں ہے۔ کائنات میں جو کچھ ہے، انسان کی شکل میں، جنات کی شکل میں، حیوانات کی شکل میں، درختوں پتھروں کی شکل میں، سمندروں پانیوں کی شکل میں، آسمان چورس سورج چاند ستاروں کی شکل میں جو کچھ ہے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، یہ اللہ ہے، کچھ اور نہیں ہے۔ جس کو قوال نصرت فتح علی خان بھی کہتا ہے، ادھر بھی دیکھوں تو ہی تو، ادھر بھی دیکھوں تو ہی تو، جدھر دیکھوں تو ہی تو، مسجد میں تو، مندر میں تو، میں خانے میں تو، ہاتھ میں آئے تو رام۔ انڈیا والے بھائی جانتے ہیں نا، وہاں مندروں میں رام ہاتھ میں آ جاتا ہے، لیکن مسجد میں رام ہاتھ کا، ہاتھ میں آئے تو رام، ہاتھ میں نہ آئے تو رحیم۔ یہ رام رحیم کے چکر کیا، تو ایک گورک دھندا ہے، اللہ تیرا سمجھ ہی نہیں آتا۔ ہندوؤں کے جائیں وہاں بھی تو ہے، مسجد میں جائیں وہاں بھی تو ہے، شرابیوں کے پاس جائیں وہاں بھی تو، ہر چیز اللہ ہے، ہر چیز اللہ کی صورت ہے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ۔ ابن عربی کی دوسری کتاب فصوص الحکم یہ ہمارے ہاتھ میں ہے، اس کا معنی ہے دانائی کے نگینے۔ اس کتاب کے بارے میں ابن عربی کہتا ہے کہ اس کا علم مجھے مشاہدے سے ہوا اور میں نے اس کتاب کو ڈائریکٹ لوہے محفوظ سے نقل کیا۔ اس کتاب کو ابن عربی کہتا ہے میں نے لوہے محفوظ سے نقل کیا، اللہ کا قرآن جبرائیل لے کر محمد کریم پر آتے رہے، کہا میں نو لوڑ نہیں پئی کہ کوئی میرے کو آوے، میں ڈائریکٹ چاتی مار لی سی، میں نے خود ہی دیکھ لیا تھا وہاں کیا لکھا ہے، میں نے اس کو نقل کیا۔ اور بعد میں 627 ہجری کے محرم میں میں نے خواب دیکھا، اے کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دمشق کے ایک شہر میں دیکھا، آپ کے ہاتھ میں کتاب تھی، آپ نے مجھ سے فرمایا یہ کتاب فصوص الحکم ہے، اس کو لو، اس کو محفوظ کرو، اس کو لوگوں کے سامنے پیش کرو تاکہ اس سے فائدہ ہو۔ میں نے پختہ عہد کیا کہ اللہ کے نبی نے یہ کتاب مجھے میرے ہاتھ میں تھمائی ہے۔ ایک طرف کہتا ہے میں نے ڈائریکٹ لوہے محفوظ سے لی، پھر کہتا ہے نہیں اللہ کے نبی نے بھی دی تھی، دو نسخے ہیں میرے پاس، ایک لوہے محفوظ والا، ایک نبی والا۔ تو میں نے اللہ کے نبی سے لینے کے بعد پختہ عہد کیا کہ اس کتاب کو پھیلاؤں گا، اب اس میں کمی بیشی کرنا میرے اختیار میں، قرآن حکیم میں کمی بیشی کرنا رسول کے اختیار میں ہے نہیں ہے، کیوں؟ اسے اللہ نے نازل کیا، کہا یہ بھی اللہ کی طرف سے مجھے ملا ہے، یہ بھی لوہے محفوظ سے میں نے نقل کیا ہے، اس میں کمی بیشی کرنا میرے اختیار میں نہیں ہے۔ آئیے ابن عربی کی اس کتاب کو دیکھتے ہیں، اس میں تعلیم کہہ دی جاتی ہے۔ اس کتاب کے صفحہ نمبر 90 پر ابن عربی کہتا ہے، غور سے سنیے، جو حق اور خلق، حق کون ہے؟ اللہ۔ خلق کون ہے؟ اس کی مخلوق۔ کہتا ہے جو حق اور خلق اللہ اور اس کی مخلوق کو دو کہے، کیوں جی اللہ اور اس کی مخلوق دو ہیں یا ایک؟ دو ہیں، ایک خالق ہے اور ایک مخلوق ہے۔ ابن عربی کہتا ہے جو حق اور خلق اللہ اور اس کی مخلوق کو دو کہتا ہے وہ مشرک ہے، وہ شرک کرنے والا ہے، اور جو دونوں کو ایک کہتا ہے وہ موحد ہے۔ موحد وہ ہے جو کہے وہی اللہ ہے، وہی مستوی عرش تھا، خدا ہو کر اتر پڑا مدینے میں، مستوی ہو کر چڑوانگ مدینہ ڈسے کوٹ مٹھن بیت اللہ، ظاہر دے وچ پیر فرید اور باطن دے وچ اللہ۔
جو دونوں کو ایک کہے وہ موحد ہے، جو دونوں کو دو کہے یہ الگ ہے یہ الگ ہے وہ مشرک ہے۔ صفحہ 54 پر کہتا ہے، عارف ہمیشہ اللہ کے ساتھ قائم ہے کیونکہ وہ اللہ کو اور اس کے مراتب کو، اللہ کو اور اس کے مراتب کو دنیا اور آخرت کے مظاہر میں اور اس کے ظہور کو جانتا ہے۔ کسی چیز کو وہ حق تعالیٰ کا غیر نہیں سمجھتا۔ یہ اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، کائنات میں جتنے کفر گزرے، یاد کیجئے گا میرے اس جملے کو، اہل حدیث کا ادنا سا خادم، اہل حدیث کا ادنا سا طالب علم ہوں، جتنے کفر کائنات میں گزرے ہیں وحدت الوجود کے عقیدے کے مقابلے پہ ہر کفر چھوٹا ہے، یہ کفر سب سے بڑا ہے۔ فرعون نے تو یہی کہا تھا نا، انا ربکم الاعلی، میں رب ہوں۔ یہودیوں نے تو یہی کفر بکا تھا نا کہ عزیر اللہ کا بیٹا ہے۔ عیسائیوں نے تو یہی کفر بکا تھا نا کہ عیسیٰ اور مریم یہ بھی اللہ ہے، وہ تین ایک میں سے ہے، ایک تین میں سے ہے۔ تثلیث کا عقیدہ بھی عیسائیوں نے پیش کیا، کسی نے دو اللہ مانے، کسی نے تین اللہ مانے، لیکن ابن عربی تصوف کے عقیدے کو، وحدت الوجود کے عقیدے کو امت میں پیش کرتے ہوئے کیا کہتا ہے کہ وہ عارف وہ ہے، موحد وہ ہے جو کسی چیز کو حق تعالی کا غیر نہیں سمجھتا۔ نعوذ باللہ، کتا، خنزیر، جانور، انسان، حیوان، درند، چرند، پرند، یہ سب اللہ تعالی ہے، اس کا غیر نہیں ہے، کسی چیز کو غیر نہیں سمجھتا اور ہر ایک کو تجلیات الہی سے دیکھتا ہے۔ صفحہ 60 پر کہتا ہے، پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے لاہوت کے چمکیلے نور کے راز کو اپنے ناسوت میں ظاہر کیا، پھر وہ اپنی مخلوق میں کھانے پینے والوں کی صورتوں میں ظاہر ہوا۔ لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ کھاتا پیتا انسان، حیوان، کہ یہ کھانے پینے والے کی جو صورتیں ہیں ان کو انسان اور مخلوق نہ سمجھنا، اللہ کھانے پینے والوں کی صورتوں میں ظاہر ہوا۔ اسی صفحہ نمبر 60 پر ابن عربی کہتا ہے، ہماری ان باتوں کی تائید امیر المؤمنین امام المتقین علی بن ابی طالب کے اس قول سے ہوئی جو آپ نے سکر وحدت میں خطبے میں کہا تھا۔ آپ لوگوں کو خطبہ ارشاد فرما رہے تھے، آپ نے کہا، میں اس میں اللہ سے لفظ دیا گیا ہوں اور میں بھی اس کا جنب ہوں جس میں تم نے افراد و تفرید کی ہے، میں ہی قلم ہوں، میں ہی لوہے محفوظ ہوں، میں ہی عرش ہوں، میں ہی کرسی ہوں، میں ہی ساتوں آسمان ہوں اور میں ہی ساتوں زمینیں ہوں۔ سیدنا علی نے کہا، میں اللہ ہوں، میں عرش ہوں، میں کرسی ہوں، میں زمین ہوں، میں آسمان ہوں، ہر چیز میں ہوں۔ اللہ کی قسم سیدنا علی نے یہ نہیں کہا، جھوٹ ہے تمہارا سیدنا علی کی طرف نسبت کرتے ہوئے۔ اور یاد کر لو ابن عباس کے ان جملوں کو، کچھ فتوے منگاتے ہیں سیدنا ابن عباس، ان کو پڑھتے ہیں اور کہتے ہیں یہ فتوے علی کے نام پہ مشہور ہوئے ہیں، علی نے یہ فتوے نہیں دیے، اور اگر علی بھی یہ فتوے دیتے تو گمراہ ہو جاتے۔ سیدنا علی نے یہ جملے نہیں کہے، میں قسم کھا کر کہتا ہوں نہیں کہے۔ ہاں اس کے برعکس سیدنا علی کا ایک فعل ملتا ہے، انہی صوفیاء کے باپ دادا سیدنا علی کے دور میں نعرہ لگا رہے تھے، علی علی نہیں ہے علی الہ ہے، علی علی نہیں ہے علی الہ ہے۔ سیدنا علی نے ان سے توبہ کروائی، توبہ نہ کرنے والوں کو زندہ آگ میں جلا ڈالا، جنہوں نے علی کو اللہ کہا علی نے ان کو جلا دیا۔ اور تم سیدنا علی پہ تہمت لگاتے ہو کہ سیدنا علی نے کہا میں اللہ کے لفظ سے نام دیا گیا ہوں، میں عرش ہوں، میں کرسی ہوں، میں آسمان ہوں اور میں زمین ہوں، میں قلم ہوں اور میں لوہے محفوظ ہوں۔ صفحہ 115 پر کہتا ہے، وَيَعْبُدُنِ وَأَعْبُدُهُ، اللہ میری عبادت کرتا ہے اور میں اس کی عبادت کرتا ہوں، لا حول ولا قوة الا باللہ، انا للہ وانا الیہ راجعون۔ لوگو یہ ہے عقیدہ وحدت الوجود جس میں خالق اور مخلوق کو دو کہنے والا مشرک ہے اور ایک کہنے والا موحد ہے۔ یہ عقیدہ کائنات کے کفروں میں سے سب سے بڑا کفر ہے۔ افسوس کہ یہ عقیدہ صوفیاء کے نام سے، بڑے بڑے نامی گرامی اولیاء کے نام سے ہمارے معاشرے میں پھیل رہا ہے۔ علماء دیوبند کے سرتاج امداد اللہ مہاجر مکی اپنی کتاب شمائم امدادیہ صفحہ 32 پر کہتے ہیں، مسئلہ وحدت الوجود حق ہے، مسئلہ وحدت الوجود
حق ہے۔ صفحہ 53 پر فرماتے ہیں، انسان کا ظاہر عبد ہے، یعنی بظاہر ہم بندے ہیں، اور باطن حق ہے، بندہ اتو اتو بندہ ہے، وچوں وچوں اللہ ہے، بظاہر بندہ ہے، حقیقت میں بندہ نہیں ہے۔ صفحہ 70 پر کہتے ہیں، عورت مظہر ہے حق تعالیٰ کا، اللہ کا مظہر عورت ہے، لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ صفحہ 75 پر خود نقل کرتے ہیں کہ ایک بندہ آیا ہمارے ایک مباحث صوفی کے پاس، کہنے لگا جی آپ کہتے ہیں ہر چیز ہی وہی ہے۔ انہوں نے کہا جی بالکل ہر چیز وہی ہے، ایک پلیٹ میں حلوہ شریف لے آیا اور ایک پلیٹ میں گندگی لے آیا۔ تو کہا جی جب ہر چیز وہی ہے، یہ بھی کھا کر دکھاؤ، یہ بھی کھا کر دکھاؤ۔ امداد اللہ مہاجر مکی صاحب فرماتے ہیں کہ ہمارے اس صوفی صاحب مواحد صاحب نے بس شکل مولوی حلوہ کھا لیا، پھر شکل کو بدل کر بس صورت خنزیر گوں کھا لیا، اور کہا یہ بھی وہی ہے، وہ بھی وہی ہے، لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ یہ کفر کا عقیدہ، اور آج بہت سے لوگ اس عقیدے کے داعی بن چکے ہیں، اور اپنے سٹیج سے اپنی کتابوں اور کیسٹوں اور سیریز کے ذریعے اس کفر کو اسلام منوانے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں۔ پروفیسر ڈاکٹر طاہر القادری صاحب بھی اپنی ایک تقریر میں جب اللہ کے نبی کے معراج کا قصہ بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جب اللہ کے نبی عرش پہ پہنچے، نہ نور تھے نہ بشر تھے، پھر کیا تھے؟ کہتا ہے ہک کے جڑا ہی ہک کو ڈو جانے او کافر تے مشرک۔ جب عرش پر آئے تو بشریت کا لباس اتار دیا تھا، اور جب عرش والوں کو چھوڑ کر لا بسانے گئے، نورانیت کا لباس بھی اتار دیا تھا۔ اب کون سا لباس رہ گیا؟ ہائے ہائے، ہک ہے جیڑا ہک کو ڈو کر جانے او کافر تے مشرک ہے۔ علائق بشریت کا لباس مسجد اقصا میں اتار دیا، علائق نورانیت کا لباس سدرۃ المنتہا اور عرش مولا پر اتار دیا۔ ایک بار سبحان کا فیض وہاں، اللہ نبی وہاں جا کر دونوں ایک ہو گئے تھے۔ جو ایک مانے گا مومن رہے گا، دو مانے گا کافر ہو جائے گا۔ مولا طارق جمیل اپنی ایک تقریر میں، جس تقریر کا نام موت کی پکار، 28 منٹ پر اس سی ڈی میں کہتے ہیں، لا الہ الا اللہ کی تشریح کرتے ہوئے، ان بیچاروں کو توحید سے ناواقف لوگوں کو لا الہ الا اللہ کا بھی معنی نہیں آتا۔ لا الہ کیا معنی؟ لا الہ کوئی الہ نہیں، کائنات میں انسان ہے، کائنات میں جن ہیں، کائنات میں فرشتے ہیں، کائنات میں مخلوق ہے، لیکن لا الہ اس ساری مخلوق کا الہ الا اللہ، اللہ ہے، مخلوق ہے، مخلوق کا انکار نہیں لا الہ میں، الہ کا انکار ہے، لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں۔ وہ اس کی تشریح اپنے الفاظ میں کرتے ہیں، اللہ کی لا کی تلوار عرش کے اوپر سے چلی، عرش کے فرشتے زیر و زبر، عرش کے نیچے زیر و زبر، ساتواں، چھٹا، پانچواں، چوتھا، تیسرا، دوسرا، پہلا، آسمان لا، ہوا لا، فضا لا، زمین، آسمان، چاند، ستارے لا، انسان، جنات، جن، چرند، پرند لا، نوری، ناری، ہوائی، فضائی، خلائی، سب لا ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، جو کچھ ہے وہ اللہ ہے، لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ جو لا کہا وہ لا ہوا، وہ لا بھی اس میں لا ہوا، جو لا کہا وہ لا ہوا، وہ لا بھی اس میں لا ہوا، جز لا ہوا، کل لا ہوا، پھر کیا ہوا؟ اللہ ہوا۔ اللہ کی لا کی تلوار عرش کے اوپر سے چلی ہے، عرش زیر و زبر، عرش کے فرشتے زیر و زبر، عرش کے نیچے زیر و زبر، ستواں، چھواں، پنجواں، چوتھا، تریا، دوا، پہلا، آسمان لا، ہوا، فضا، خلا لا، زمین، آسمان، چند، سورج، تارے لا، انسان، جنات، جن، پرند، چرند، آبی، خاکی، ناری، نوری، ہوائی، فضائی، خلائی، سب لا ہیں، لا ہیں، کوئی کچھ نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، جو کچھ ہے وہ اللہ ہے، جو کچھ ہے وہ اللہ ہے۔ جو لا کہا وہ لا ہوا، وہ لا بھی اس میں لا ہوا، جز لا ہوا، کل لا ہوا،
پھر کیا ہوا؟ اللہ ہوا. آپ کی الفاظ کی چاشنی پر ہم اللہ کی پناہ میں آتے ہیں. آسمان لا، فرشتے لا، چاند سورج لا، فضائی لا، ہوائی لا، خاکی لا، نوری لا، ارے نہیں، آسمان آسمان ہے، زمین زمین ہے، فرشتے فرشتے ہیں، نوری نوری ہے، ناری ناری ہے، خاکی خاکی ہے، ہوائی فضائی ہے. انکار ان کے وجود کا نہیں ہے، انکار کسی الہ کا ہے کہ ان میں سے الہ کوئی نہیں، یہ سب عابد ہیں، معبود اللہ ہے. آپ جو عقیدہ پیش کر رہے ہیں کہ ہر چیز اللہ نے لا کہہ کر ہر چیز ختم کر دی، جز لا ہوا، جز بھی ختم ہو گیا، کل بھی ختم ہو گیا، فرشتے ختم، عرش ختم، آسمان ختم، چاند ختم، سورج ختم، انسان ختم، نوری ناری ختم، ہوائی فضائی ختم، پھر کیا بچا؟ جز لا ہوا، کل لا ہوا، پھر کیا ہوا؟ اللہ ہوا. جب کچھ بھی نہیں رہا تو اللہ رہا. مولانا طارق جمیل ایک جگہ پر، منصور حلاج یہ وہ خبیث تھا جس نے انا الحق کا آواز لگایا تھا، جس نے کہا تھا اب میں اللہ ہوں، اللہ میرے اندر حلول کر چکا ہے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، یا میں اللہ میں فنا ہو چکا ہوں. اس نے انا الحق اپنے اللہ ہونے کا دعویٰ کیا اور علماء امت نے اس کے کفر کا فتویٰ دیا اور یہ قتل ہوا. اس خبیث کی تعریف کرتے ہوئے مولانا طارق جمیل کیا کہتے ہیں، سنیے. منصور جے چک سلی دیتے واقف جیڑے کل اسرارا ہو، یہ ہو والے کا کلام پڑھ رہا ہے. ہاں عاشق ہونے عشق کمانے دل رکھے وانگ پہاڑا ہو، سائے سائے بدیاں ہزار علامے کر جانے باغ بہارا ہو. منصور جائے چک سولی دیتے جڑے واقف کل اسرارا ہو، سکھریت روش روش منصوری نو ٹھپ رکھ ہن کنز قدوری نو. کیا کہہ رہا ہوں؟ سکھ ریت روش منصوری نو ہن ٹھپ رکھ کنز قدوری نو. منصور جے چک سولی دیتے واقف کل اسرارا ہوں، منصور ہر چھپے ہوئے راز سے واقف تھا، اس کو بھی سولی دے دیے دے دی گئی. سکھ ریت روش ہن منصوری نو، تم بھی منصوری منہج کو سیکھو، تم بھی منصوری عقیدے کو سیکھو. سکھ ریت روش ہن منصوری نو ٹھپ رکھ ہن کنز کدوری نو، دین کی کتابیں چھوڑ دو، کنز کدوری کو چھوڑ دو، اب پڑھائی کی طرف باتیں کو چھوڑ دو، بلکہ تم بھی منصور کے راستے پہ چلو، جیسے اس نے ان الحق کا دعویٰ کیا تھا تم بھی ان الحق کا دعویٰ کرو. وحدت الوجود کے عقیدے کا زہر اس حد تک معاشرے کے اندر پھیل چکا ہے کہ ہم دیکھتے ہیں ڈاکٹر اسرار صاحب جیسا شخص جو مفسر قرآن کے طور پہ معاشرے میں معروف ہے، وہ بھی اسی عقیدے کا دفاع کرتا ہوا نظر آتا ہے. یہ ان کی کتاب ہمارے ہاتھ میں ہے، سورۃ حدید کی شرح میں ام المصبحات شائع کیا ہے مکتبہ خدام القرآن لاہور نے، رائٹر ہیں ڈاکٹر اسرار صاحب. اپنی اس کتاب کے صفحہ 88 پر ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں، حقیقت و ماہیت وجود کے اعتبار سے خالق اور مخلوق کا ایک وجود ہے، خالق اور مخلوق کا ایک وجود ہے. کائنات میں وہی وجود بسیط سرایت کیے ہوئے ہے، لیکن جہاں تعین ہوگا تو وہ پھر غیر ہوئے اس کا عین نہیں. چنانچہ ان کا کہنا ہے کہ یہ کائنات کا وجود ایک اعتبار سے اللہ کے وجود کا عین ہے. کائنات کا وجود، یاد رکھنا، کائنات میں جانور بھی ہیں، غلیظ جانور بھی ہیں، کتا اور سور اور خنزیر بھی ہیں، فاحشات عورتیں بھی ہیں، گندے مرد بھی ہیں، شراب اور موسیقی کے آلات بھی ہیں. کہا یہ کائنات میں جو کچھ ہے وہ ایک اعتبار سے اللہ کے وجود کا عین ہے اور دوسرے اعتبار سے غیر ہے. فرماتے ہیں یہ ابن عربی کا نظریہ ہے. صفحہ 91 پر کہتے ہیں شیخ ابن عربی کے بارے میں، یہ آپ کا شیخ ہوگا، ہمارا شیخ نہیں ہے. جس ظالم کا یہ عقیدہ کہ خالق اور مخلوق کو جو ایک جانے وہ مومن وہ موحد، اور جو خالق اور مخلوق میں فرق کر کے کہے خالق اور ذات ہے، مخلوق اور چیز ہے، وہ کافر ہوتا ہے آپ کے مذہب میں. یہ آپ کا شیخ ہے، ہمارا نہیں. کا شیخ ابن عربی کے بارے میں میں عرض کر چکا ہوں کہ جہاں تک حقیقت و ماہیت وجود کے بارے میں ان کی رائے کا تعلق ہے، میں اس سے متفق ہوں اور میرا بھی یہی مسلک ہے. بہرحال میرے نزدیک
کم سے کم یہ مقام ایسا ہے، هو الاول والآخر والظاہر والباطن، کہ اس کی بے تکلف اگر تعبیر و تفسیر ہو سکتی ہے تو وحدت الوجود کے حوالے ہی سے ہو سکتی ہے. وہ ڈاکٹر اسرار صاحب کا اعلان سنیے، ان کی کتاب ہمارے ہاتھ میں موجود ہے، جو لینا چاہے لے سکتا ہے، جو دیکھنا چاہے دیکھ سکتا ہے. مکتبہ خدام القرآن لاہور کالج سے، قرآن کالج لاہور سے شائع ہوئی ہے. کہتے ہیں جو عقیدہ ابن عربی کا ہے وہی عقیدہ حقیقت ماہیت وجود کے بارے میں میرا ہے. جیسے وہ بھی یہ کہتا ہے کہ اللہ اور اس کی مخلوق کو دو کہنے والا کافر ہے، ایک کہنے والا مومن ہے. کہا میں اس کے ساتھ متفق ہوں، میرا بھی وہی عقیدہ ہے جو اس کا. ڈاکٹر صاحب آپ کو ابن عربی کا مسلک، اس کا نظریہ مبارک ہو، مگر اہل ایمان ابن عربی اور آپ کے مسلک کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. کیوں؟ کیونکہ ابن عربی خالق اور مخلوق کے وجود کو دو ماننے والے کو کافر و مشرک کہتا ہے اور ایک ماننے والے کو مومن کہتا ہے. معنی نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ یہ ہوا، جنات، شیاطین، کفار، حیوانات، سب کا وجود عین وجود رب ہے. لا حول ولا قوة الا باللہ. ڈاکٹر صاحب اپنی اسی کتاب کے صفحہ 91 پر کہتے ہیں، شیخ ابن عربی کے فلسفہ وجود پر اکثر و بیشتر ناقدین، بالخصوص آج کل کے سلفی المزاج لوگ، اس پہ اعتراضات کرتے ہیں، اس پہ تنقید کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب شاید آپ سلفیوں کو نہیں سمجھتے، شاید آپ نے سلفیت کو قریب سے دیکھا نہیں ہے. سلفیت کی نگاہ میں معصوم عن الخطا ایک ذات ہے، اور ذات گرامی کا نام مبارک محمد الرسول اللہ ہے، محمد حبیب کریم. ان کی آواز سے جس کا آوازہ ٹکرائے گا، سلفیوں کا بچہ کٹ سکتا ہے، اس کو حق نہیں کہہ سکتا. آپ بھول گئے سلفیت کو، شاید آپ نے احمد ابن حنبل کو نہیں دیکھا، شاید آپ نے اس کی تاریخ کو نہیں پڑھا. اس نے یہی مطالعہ کیا تھا، یہی مطالبہ کیا تھا. وہ سلفیت کے امام تھے، وہ مسلک اہل حدیث کے پرچار کرنے والے تھے. وہ کہا کرتے تھے قرآن کی ایک آیت لا دو، محمد کریم کی ایک حدیث لا دو، میں اپنی پشتوں پہ پڑھنے والے ان دروں کو رکوا سکتا ہوں، کہہ سکتا ہوں، قرآن و حدیث کے مطابق فتویٰ دے سکتا ہوں. اور اگر قرآن و حدیث کا فیصلہ نہیں آئے گا، احمد ابن حنبل کے روح اور جسم کے رشتے کو توڑا جا سکتا ہے، اس کی زبان سے شریعت کے خلاف فتویٰ جاری نہیں کروایا جا سکتا. شیعت آپ کا ساتھ دے، ڈاکٹر صاحب دے، صوفیت آپ کا ساتھ دے، ان کو مبارک ہو، تبلیغیت آپ کا ساتھ دے، انہیں مبارک ہو. سلفیت کا جب تک آخری بچہ اس دھرتی پہ زندہ رہے گا، وہ وحدت الوجود کے عقیدے کو ایمان نہیں مان سکتا. ہم کیوں اس کے انکاری ہیں؟ اس لیے یہ قرآن سے ٹکراتا ہے، یہ انبیاء کی دعوت سے ٹکراتا ہے، ارے یہ اللہ کی کائنات کی تخلیق سے ٹکراتا ہے. ہر چیز جب اللہ ہوئی تو جنت اور جہنم کس لیے؟ جنت میں کون جائے گا، جہنم میں کون جائے گا؟ سلفیت اس سے ٹکرائے گی، وہی مطالبہ کرے گی جو امام مالک نے کیا تھا، مجھ سے فتویٰ لینا چاہتے ہو، محمد کریم کی ایک حدیث لے آؤ، اللہ کی قرآن کی ایک آیت لے آؤ. اور جب تک تمہارا دامن قرآن اور حدیث کے دلائل سے خالی رہے گا، ہم کفر کے عقیدوں کو اسلام کا چولہا پہنانے کی سازش کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے. ابن عربی آپ کا شیخ، آپ اس کے فلسفے کو سمجھیں. سلفی المزاج، شریعت محمدیہ کو سمجھنے والے، انہیں قرآن و حدیث کے خلاف جتنی باتیں نظر آئیں گی ان کو جوتی کے نوک پہ ٹھکرا دیا جائے گا. ڈاکٹر صاحب اپنی کتاب کے صفحہ 52 پر کہتے ہیں، اگر یہ کہا جائے خالق مخلوق کے درمیان ساری نسبتیں، اللہ اور اس کی مخلوق کے درمیان ساری نسبتیں جو ہماری عقل میں آ رہی ہیں یہ قابل قبول نہیں، تو پھر ایک ہی وجود ماننا پڑتا ہے جو خالق کا وجود ہے. اس عقیدے کو، اس نظریے کو توحید وجودی کہا جاتا ہے. خالق اور مخلوق میں ساری نسبتیں ہماری عقل میں اگر نہیں آ رہی، تو ہمیں یہ ماننا پڑے گا اس دنیا میں جو جتنے وجود ہیں وہ صرف اللہ کا وجود ہے. نعوذ باللہ، وہی خنزیر کا وجود، وہی جانوروں کا وجود، وہی انسانوں کا وجود، صورتیں الگ ہیں، شکلیں الگ ہیں، وجود حقیقت میں ایک ہے. اس کو توحید وجودی کہتے ہیں، ہم کہتے ہیں اس کو کفر اکبر کہا جاتا ہے. اپنی کتاب کے صفحہ 52 پر کہتے ہیں،
اگر یہ کہا جائے خالق و مخلوق کے درمیان ساری نسبتیں جو ہماری عقل میں آ رہی یہ قابل قبول نہیں، تو پھر ایک ہی وجود ماننا پڑتا ہے جو خالق کا وجود ہے. اس نظریے کو توحید وجودی کہا جاتا ہے. اس کی بہترین تعبیر مناظر احسن گیلانی نے اپنی کتاب میں کی کہ خالق اور مخلوق میں نسبت کو یوں سمجھو، خالق اور مخلوق کی درمیان نسبت کو یوں سمجھو، کسی شے کا تصور آپ نے اپنے ذہن میں قائم کیا. فرض کریں آپ نے تاج محل دیکھا ہے، آپ اس تاج محل کا تصور اپنے ذہن میں لائیے. آپ کے ذہن میں یہ تصور آپ کی توجہ سے قائم ہے. جب تک آپ کی توجہ اس پر مرکوز رہے گی یہ ذہن میں تصور قائم رہے گا. جیسے توجہ ہٹے گی اس کا وجود باقی نہیں رہے گا، وہ ختم ہو جائے گا. یہ آپ کی ذہنی تخلیق ہے. آپ اس کے نیچے ہیں، آپ اس کے اوپر ہیں، اول بھی ہیں اور آخر بھی ہیں. اس کا اپنا کوئی وجود نہیں، وجود تو در حقیقت آپ کا ہے. یہ ایک تصور ہے. آپ تصور کریں کائنات ہے، یہ آپ کے تصور میں ہے. حقیقت میں کائنات نہیں ہے، حقیقت میں صرف اللہ کا وجود ہے. توحید وجودی کی دوسری تعبیر کہتے ہیں اسے شیخ احمد سرہندی نے کی. انہوں نے بڑی پیاری مثال دی کہ یہ کائنات ہمیں نظر تو آ رہی لیکن حقیقت میں کائنات کا وجود نہیں، وجود ایک ہی ہے، وہ اللہ کا وجود ہے. انہوں نے مثال کیا دی کہ آپ ایک لکڑی، اس لکڑی کے کونے پہ شعلہ باندھے، کپڑا جلا کر باندھے، کوئی روشنی کی چیز باندھے اور اس لکڑی کو زور سے حرکت دیں، زور زور سے ہلائیں، دیکھنے والے کو دائرہ نظر آئے گا. جب آپ شعلے کو ہلائیں گے دیکھنے والے کو کیا نظر آئے گا؟ وہ دائرہ حقیقت میں ہے کہ حقیقت میں نہیں ہے؟ وہ وجود تو اصل میں شعلے کا ہے، حقیقت میں نہیں. دیکھنے والے کو بھلے دائرہ نظر آ رہا ہے، کہا یہ کائنات جو ہے یہ حقیقت میں نہیں بظاہر نظر آ رہی ہے، حقیقت میں وجود اللہ کا وجود ہے. یعنی اس کائنات میں جو کچھ نظر آ رہا ہے یہ حقیقی نہیں، اس کی حقیقت تو بس وہم اور خیال کی ہے، یا بس اتنی ہے جیسے سائے ہوتے ہیں یا جیسے آئینے میں عکس ہوتا ہے. وجود تو اس شے کا ہے جس کا عکس ہے، خود عکس کا کوئی وجود نہیں. تو حقیقی وجود صرف اللہ کا ہے. لا حول ولا قوة الا باللہ. اب ایک تیسری بات جو میں نے عرض کی تھی حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ کے حوالے سے اور مسلمان صوفیہ جتنے ہیں ان سب کے حوالے سے، اصولاً وہ بات یہ ہے کہ یہ کائنات جو نظر آ رہی ہے اس کی کوئی حقیقت ہے ہی نہیں، اس کا حقیقی وجود ہے ہی نہیں. وجود حقیقی صرف اللہ کا ہے. یہ تو صرف عکس ہے، یا جیسے آئینے کے اندر عکس آ جاتا ہے، یا سائے ہیں، ظلال ہیں. حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ اس کائنات کو، جملہ مخلوقات کو، اللہ کے اسماء و صفات کا ذل ازلال کہتے ہیں. ذات کا بھی نہیں، اسماء و صفات کے ازلال. یہ ہے حضرت مجدد رحمت اللہ علیہ کا موقف. ان تمام صوفیہ کے نزدیک یہ جو کائنات ہے یہ در حقیقت عدم کے درجے میں ہے. جو شے ہے وہ اصلاً معدوم ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں، حقیقی وجود نہیں ہے. اس کی بہت سی مثالیں ہیں. ایک مثال میں بیان کر چکا تھا کہ حضرت مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے یہ اختیار فرمائی ہے کہ آپ ایک لکڑی لیں، اس کے ایک سرے پر کپڑا باندھ دیں، اس میں آپ مٹی کا تیل ڈالیں، آگ دکھائیں، شعلہ بن گیا، ایک شعلہ جوالہ آپ کے پاس ہے. اس لکڑی کو تیزی کے ساتھ ایک دائرے میں حرکت دیں گے تو دیکھنے والوں کو ایک آتشی دائرہ نظر آئے گا. نظر آ رہا ہے، محسوس ہو رہا ہے، لیکن سب جانتے ہیں کہ ہے نہیں. ہر چند کہیں کہ ہے نہیں ہے، بس کسی درجے میں یہ کائنات ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، وجود صرف اللہ کا ہے. تو اب یہ جو معاملہ ہے میں نے عرض کیا تھا اس کی بالکل ضد ہو گیا. ہمہ اوست میں اس کائنات کو حقیقی مان کر اللہ کو اس کی ذات میں گم کر دیا گیا. جبکہ یہ جو تصورات ہیں وحدت الوجود یا وحدت الشہود یا توحید وجودی، شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ اصطلاح استعمال کی ہے. انہوں نے وحدت الوجود اور وحدت الشہود کو جمع کیا ہے ایک اصطلاح میں، اور ان کا موقف یہ ہے کہ ان دونوں اصطلاحوں کے مابین کوئی فرق نہیں ہے، بنیادی تعبیر کا فرق ہے. وہ یہ ہے جو میں نے عرض کیا ہے کہ کائنات جو بھی نظر آ رہی ہے اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، در حقیقت اللہ کا وجود ہے، باقی یہ سب سائے ہیں، ازلال ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں، حقیقت عدم. لا حول ولا قوة الا باللہ. تیسری تعبیر اس توحید وجودی کے بارے میں کہتے ہیں، ابن عربی کا نظریہ یہ ہے کہ خالق اور کائنات کا وجود تو ایک ہی ہے. ماہیت کے اعتبار سے کائنات عین وجود باری ہے. کائنات عین وجود باری ہے، جہاں تعین ہو جاتا ہے وہاں وہ غیر ہو جاتا ہے. آئیے ان عقیدوں کو سامنے رکھیے، ڈاکٹر صاحب کی پیش کردہ اس تعبیر کو سامنے رکھیے،
مناظر احسن گیلانی، شیخ احمد سرہندی، ابن عربی، ان کے نظریات کو سامنے رکھیے اور آئیے اللہ کے قرآن سے سوال کرتے ہیں کہ ہمارے ہاتھ میں جب تک اللہ کا کلام اور مصطفیٰ کا فرمان رہے گا کائنات کا کوئی بندہ ہمیں گمراہ نہیں کر سکتا. اور رب کے قرآن سے پوچھیں، اللہ کیا اس کائنات میں صرف تیرا ہی وجود ہے؟ تیرے علاوہ کوئی اور وجود نہیں ہے؟ مالک فرماتا ہے وَجْعَلُوا لَهُ مِنْ عِبَادِهِ جُزْءًا، ان ظالموں نے اللہ کے بندوں کو اللہ کا ٹکڑا بنا لیا، اللہ کے بندوں کو اللہ کے بندوں میں سے اللہ کا ٹکڑا بنا لیا. بندہ اور چیز ہے، اللہ اور چیز ہے. اِنَّ الْإِنسَانَ لَكَفُورٌ مُبِينٌ، انسان کھلم کھلا نا شکرا ہے. اللہ کے بندوں میں سے اللہ کا جز بنایا. اولا یذکر الانسان انا خلقناہ من قبل ولم یک شیئا، کیا اس بندے کو اتنا بھی یاد نہیں ہے کہ ہم نے اس کو پیدا کیا اور اس کا کوئی وجود؟ ہم نے اس کو پیدا کیا، خالق اور شے ہے، مخلوق اور شے ہے. ارے یہ کفر کا عقیدہ، اس کو زمین و آسمان برداشت نہیں کر سکتے. تکاد السماوات یتفطرن من وتنشق الارض وتخر الجبال هدا ان دعوا للرحمن ولدا. کافروں نے، یہود و نصارا نے اللہ کا صرف بیٹا بنایا تھا، ایک ہستی کو، ایک ذات کو، ایک شخصیت کو اللہ کے وجود کا حصہ مانا تھا. اس پر قرآن نازل ہو گیا تھا کہ آسمان ٹوٹ جائے، زمین پھٹ جائے، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے، کس جرم میں؟ ان دعوا للرحمانی ولدا، ان ظالموں نے اللہ کے لیے بیٹا پکڑ لیا. اور جب کفر کا یہ انداز ہو کہ کائنات میں جو ہے وہ اللہ ہے، اللہ کی مختلف صورتیں ہیں، وجود حقیقی اللہ ہے، تو اس سے بڑا کفر اور کیا ہوگا؟ وقال الذين اشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء، مشرک لوگوں نے کہا اگر اللہ چاہتا تو ہم اور ہمارے باپ دادا اس کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرتے. یہ آیت قرآن حکیم کی، جس سے ثابت کیا ہوا مشرک اللہ کے علاوہ کسی چیز کی عبادت کرتے تھے. مشرک اللہ کے علاوہ کسی چیز کو پوچھتے تھے، اللہ کے علاوہ کسی چیز کا وجود تھا تو مشرک پوچھتے تھے. اگر معبود حقیقی ایک ہے، یہ تو وہی ہے پھیک کنکر نکلے شنکر، ہر چیز میں وہ کنکر پھینکو شنکر نکلے، ہر پتھر میں، ہر چیز میں اللہ ہے، یہ کفر کا عقیدہ ہے. قرآن کہتا ہے نہیں لوگو، اس کائنات میں دو وجود ہیں، ایک خالق کا وجود ہے اور ایک مخلوق کا وجود ہے. قل انی، مالک اعلان کرواتا ہے اپنے نبی سے، اے نبی اعلان کرو، آواز لگاؤ، لوگوں کو سناؤ کہ مجھے منع کر دیا گیا ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ، ان کی پوجا کروں، ان کی عبادت کروں جن کی تم اللہ کے علاوہ، من دون اللہ اللہ کے علاوہ پوجا کرتے ہو. تو کفار مکہ مشرکین اللہ کے علاوہ کسی چیز کو پوجتے تھے، وہ اللہ کا وجود نہیں تھا، وہ من دون اللہ تھا، اللہ کے علاوہ کسی اور کا وجود تھا. وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. قرآن کے بارے میں رب کا چیلنج سنیے، اگر یہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی طرف سے ہوتا، جب ہر شے اللہ ہے، جب ہر چیز ہی اللہ ہے، جب رام رحیم کی جھڑائی لڑائی اور جھگڑا کیوں ہے، ہر چیز اللہ کا وجود ہے، تو پھر مالک یہ چیلنج کیوں اور کس کو کر رہا ہے کہ اگر قرآن اللہ کے علاوہ کسی اور کی طرف سے ہوتا تو اس کے اندر اختلافات پائے جاتے، تمہیں اختلاف نظر آتا، یہ قرآن اللہ کی طرف سے ہے، غیر اللہ کی طرف سے نہیں ہے، یہی وجہ ہے اس میں کوئی اختلاف نہیں. ان آیات سے ثابت ہوا کہ مخلوق غیر اللہ ہے، اور ان آیات میں معبود من دون کا ذکر ہے، اور وہ اکثر اولیاء اللہ ہوا کرتے تھے، وہ بھی من دون اللہ ہے اور غیر اللہ ہے. انہی آیات میں غور کرنے سے واضح ہوتا ہے کہ مخلوق خصوصاً انسان اللہ کے وجود میں متحد نہیں ہے، بلکہ بالکل جدا ہے. انسان اللہ کے وجود سے الگ وجود، یہ انسان ہے، یہ مالک کا بندہ ہے، وہ رازق ہے، یہ مرزوق ہے، وہ خالق ہے، یہ مخلوق ہے، یہ عابد ہے، وہ معبود ہے. ان میں فرق ہے، اس فرق کو نہ مٹائیے، خالق اور مخلوق کے فرق کو نہ مٹھائیے، اللہ کی قسم جرم کے اندر یہ جرم سب سے بڑا جرم ہے.
ڈاکٹر اسرار صاحب فرماتے ہیں اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 55 پر، یہ ہے وحدت الوجود اور وحدت الشہود کا نظریہ جسے شاہ ولی اللہ نے توحید وجودی سے تعبیر کیا، اور اسی کی تعبیر لا معبود الا اللہ ہے۔ وحدت الوجود کی تعبیر کیا ہے؟ توحید وجودی کی تعبیر کیا ہے؟ لا معبود الا اللہ، کوئی معبود نہیں سوائے اللہ کے۔ ہندو جس کو پوج رہے ہیں وہ بھی اللہ کو پوج رہے ہیں، سکھ جس کو پوجتا ہے اللہ کو پوجتا ہے، قبر پرست جس کو پوجتا ہے، لا معبود، کوئی معبود ہے ہی نہیں۔ دھرتی میں جس کی بھی پوجا ہو رہی ہے حقیقت میں وہ اللہ کی پوجا ہو رہی ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ تو رسول اللہ مکہ والوں کے پاس کیا لے کر آئے تھے؟ جب ہر پوجے جانے والا اللہ ہی کے وجود کی کوئی نہ کوئی شکل ہے تو وہ بھی تو لات عزا کو پوج رہے تھے، وہ تو اللہ کی عبادت کرتے تھے، اور تھوڑا جا کم سجے کھبے بھی کراندے سن، اصل تو عبادت وہ اللہ کی کرتے تھے، اصل تو وہ اللہ کو خالق مالک مانتے تھے۔ لات عزا کے پاس تو صرف عادت پوری کرنے کے لیے جایا کرتے تھے، ان کو بھی کفار قرار دے دیا گیا۔ اگر ہر پوجا جانے والا اللہ کے جزو ہے، اللہ کا وجود حقیقی ہے، یہ نظریہ یاد کر لیجئے، یہ تعبیر در حقیقت کلمہ توحید لا الہ الا اللہ سے نفرت کی مظہر ہے، کیونکہ ابن عربی اور ان کے ہم مسلک جتنے لوگ ہیں ان کی مراد لا معبود الا اللہ سے یہ ہے کہ جس معبود کی بھی عبادت کی جائے وہ غیر اللہ کی عبادت نہیں بلکہ اللہ کی عبادت ہے۔ امام برہان الدین ان الفاظ کو لا الہ الا اللہ کی بجائے استعمال کرنے کے گر بتاتے ہیں، کہتے ہیں ہو سکتا ہے کہ آپ کے سامنے صوفیہ کا تقویٰ اور توحید کا کلمہ لا الہ الا اللہ کو برا سمجھنے کے گر معلوم ہو جائیں کہ وہ لا الہ الا اللہ کے بدلے میں یا تو لیس الا اللہ، اللہ کے سوا کچھ نہیں ہے، وہ کہا کرتا تھا نا کہ میرے جبے کے اندر اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے، اپنے گھر میں ایک بکرا باندھا ہوا تھا، جو بکرا من مناتا تو اس کے پاس آ کر کہتا لبیک یا ربی لا حول ولا قوة الا باللہ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اسی وحدت الوجود کے کفر کو بنیاد بنا کر اللہ کی وہ توہین رب محمد کی قسم کائنات میں کوئی نہیں کر سکا جو صوفیوں نے کی ہے۔ بھول گئے ابھی عاقل بھائی رشید احمد گنگوہی صاحب کا نام لے رہے تھے، اس کے تذکرہ تو رشید کو بھول گئے، اس میں زامن علی جلال آبادی کا رنڈیوں والا قصہ بھول گئے، جب مرید کہتا ہے، مریدنی یہ کہتی ہے ہم نے اس مریدنی کو کہا تھا چل بابا جی کی زیارت کے لیے، اس نے کہا مجھے شرم آتی ہے، زناکار ہوں، زانیہ ہوں، بدکار ہوں، ولی اللہ کے چہرے کی زیارت کیسے کروں گی۔ اس کے پاس آئی، اس نے کہا کیوں شرم آتی ہے، کرنے والا کون ہے، کروانے والا کون ہے، وہ تو وہی ہے لا حول ولا قوت الا باللہ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ان کا عقیدہ یہ ہے لیس الا اللہ کہتے ہیں، یا لا ہوا الا ہو، وہی ہے اور کچھ نہیں ہے۔ ابن عربی کا مقصد لا معبود الا ہو سے یہ ہے کہ جس کی بھی عبادت ہو وہ اللہ کی عبادت ہے، کیونکہ اللہ اور غیر اللہ میں فرق نہیں۔ ابن عربی کو کسی نے کہا کہ تمہاری اس کتاب فصوص الحکم میں تو قرآن کی بہت مخالفت ہے، تو کہنے لگا قرآن تو شرک سے بھرا پڑا ہے، توحید کی تحقیق تو ہماری بات میں ہے، یہ تو مخلوق اور خالق میں فرق کرتا ہے قرآن، اور ہم نے یہ عقیدہ پیش کیا ہے جو خالق اور مخلوق کو ایک جانے گا وہ موحد ہے، جو دو جانے گا وہ کافر ہے۔ ہم ہر چیز کو عین اللہ کا وجود مان کر وحدت الوجود کے قائل ہیں۔ امام عبد الرحمن بن ناصر السعدی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس شخص کو اللہ ہلاک کرے، اس شخص کو اللہ ہلاک کرے جو ابن عربی کو اور اس کی جماعت کو امت محمدیہ میں شمار کرتا ہے، جو ابن عربی کو، ڈاکٹر اسرار صاحب فرماتے ہیں میرا عقیدہ وہی ہے وحدت الوجود کے حوالے سے جو ابن عربی کا ہے، وہی مسلک میرا، وہی نظریہ میرا، میں اس کا حامی ہوں۔ امام عبد الرحمن السعدی رحمہ اللہ فرماتے ہیں اللہ اس بندے کو ہلاک کرے جو ابن عربی اور اس کی جماعت کو امت محمدیہ میں شمار کرتا ہے، حالانکہ یہ جماعت تو تمام انبیاء کے دین سے بری ہے۔ وحدت الوجود کے قائلین تمام انبیاء کے دین سے بری ہیں۔ میں یہ خیال نہیں کرتا کہ کسی کو ان کا قول معلوم ہو اور اس کے دل میں ذرہ برابر بھی ایمان ہو اور وہ ان کے بارے میں شک کرے، بلکہ وہ پہچان جائے گا کہ یہ دین سے کامل طور پر جدا ہیں، ان کا دین اور ہے، اللہ کا اتارا ہوا دین اور ہے۔
ڈاکٹر اسرار صاحب اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 55 پر توحید وجودی یعنی وحدت الوجود کی بلند تر سطح بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ پہلے تو تھا نا لا معبود الا اللہ، اس سے بلند سطح کیا ہے لا مقصود الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا محبوب الا اللہ. ڈاکٹر صاحب نے اس کو بلند تر سطح کہا ہے اس لیے کہ ان الفاظ سے قرآن کا انکار ہوتا ہے. اللہ نے اپنے قرآن میں عبادت کے تین فوائد بار بار بیان کیے ہیں، تین فائدے بار بار بیان کیے ہیں، اور وہ کیا ہے؟ پہلا فائدہ عبادت کرنے کا اللہ کی رضا ملتی ہے، دوسرا جنت میں داخلہ ملتا ہے، تیسرا جہنم سے نجات ملتی ہے. اور جبکہ لا مقصود الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ میں بات یہ ہے نہ جہنم سے نجات مقصود ہے نہ جنت مطلوب ہے، بلکہ لا محبوب الا اللہ، اگر مقصود و مطلوب ہے تو صرف محبوب جو کہ اللہ ہے، نہ جنت کا سوال نہ جہنم کا ڈر. وہ آدھی کلندری کہا کرتی تھی رابعہ بصری کہ اگر جنت کا پانی مجھے مل جائے تو جہنم کو بجھا دوں، جہنم کی آگ مل جائے تو جنت کو جلا دوں، نہ جنت رہے نہ جہنم رہے، بے لوس ہو کر عبادت کرو. اور اس کی عبادت کے ایسے ایسے قصے، ہشت بہشت کتاب ہے ایک، آٹھ پیروں کی آٹھ جنتیں ہیں اس کے اندر، اس میں قصہ لکھا ہے رابعہ بصری کا کہ یہ آئی بیت اللہ کی زیارت کے لیے، بیمار ہو گئی، کچھ کلومیٹر پیچھے تھی، ابھی بیمار ہو گئی. اور ادھر ایک اور بابا جی، وہ بھی دو قدم پڑھ کے، دو قدم چل کے دو رختے پڑھ کے، دو قدم چل کے دو رختے پڑھ کر کئی سالوں میں بیت اللہ پہنچے. جب بیت اللہ میں داخل ہوئے تو آگے کعبہ ہی نہیں تھا. انہوں نے کہا میں ایڈا اوکھا ہو کے آیا، کعبہ کہنوں گیا؟ کہتا ادھر کو گیا، میں تو نہیں پتا ادھر، جاؤ دیکھو. وہ کعبے کو ڈھونڈنے چلا تو دیکھا جنگل کے اندر کعبہ ہے، اور درخت کے ساتھ آدھی کلندری رابعہ بصری ٹیک لگا کے بیٹھی ہے، اور کعبہ وہ پھیرے مارن ڈے ہے. اس نے کہا رابعہ بصری یہ کیا ڈرامہ ہے؟ کہا چپ کر، ڈرامہ ہے، ڈرامہ تو تو کر رہا ہے، تو کعبے کے لالچ میں آیا تھا، میں اللہ کے لالچ میں آئی تھی، تو کعبے کے لالچ میں آیا تھا، میں اللہ کی طلب میں آئی تھی، تجھے کعبہ نہیں ملا، اللہ نے کعبے کو میرے پاس بھیج دیا. ہم اس پہ کچھ کہے بغیر اہل شرک کے اماموں سے ایک ہی سوال کرتے ہیں، محمد کریم کس نیت سے آئے تھے جب حدیبیہ کے مقام پہ روک دیے گئے تھے؟ کس نیت سے آئے تھے؟ کعبہ اس وقت چل کر کیوں نہیں گیا تھا؟ ارے جب عثمان مکے کی گلیوں میں موجود تھے اور کہنے والے کہہ رہے تھے عثمان تجھے اجازت ہے جا بیت اللہ کا طواف کر لے، اور اس نے کہا تھا ظالمو تم کیا سمجھتے ہو، میرے رسول کو تم اس گھر کے طواف سے محروم کر کے مجھے طواف کرنے کی اجازت دے رہے ہو؟ رب محمد کی قسم جب تک میرا آقا اس گھر کا طواف نہیں کرے گا عثمان بھی طواف. رابعہ بصری کا پھیرا مارنے کے لیے تو کعبہ ٹر کے گیا ہے، عثمان تے نیڑے ہی سن رضی اللہ عنہ وردہ، ان کا طواف بیت اللہ نے کیوں نہیں کر لیا؟ تو ان کا یہ عقیدہ ہے کہ نہ ہمیں جنت چاہیے نہ جہنم کا ڈر ہے، بلکہ ہم تو صرف اللہ کے لیے کر رہے. یہی مفہوم کئی صوفیاء نے بیان کیا، وہ کہتے ہیں ہم اللہ کی عبادت اللہ کے لیے کرتے ہیں، جنت کے لیے نہیں کرتے. حالانکہ قرآن حکیم اہل ایمان کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ یدعون ربهم خوفا وطمعا. مومن اللہ کی عبادت کرتے ہیں، انہیں جنت کا لالچ ہوتی ہے، جہنم کا خوف ہوتا ہے. امام الانبیاء نماز پڑھاتے ہوئے دو قدم بڑھتے ہیں، پیچھے ہٹتے ہیں، صحابہ پوچھتے ہیں کیا ماجرا ہے؟ آپ فرماتے ہیں اللہ نے مجھے جنت دکھائی، میں آگے ہو کے اس کے پھلوں میں سے خوشہ توڑنے لگا تھا، اگر توڑ لیتا تو قیامت تک وہ تم سے ختم نہ ہوتا. جنت کے لیے نبی دوران نماز آگے بڑھے یا نہیں؟ فرمایا پھر مجھے جہنم دکھائی گئی یہاں تک کہ میں نے اپنا سایہ اس میں دیکھا. نبی جنت کے لیے آگے بڑھے. یہ اہل سنت کا عقیدہ ہے کہ وہ جنت کی طلب رکھتے ہیں اور جہنم کا خوف رکھتے ہیں. نبی نے جب کفار کو اپنی طرف آتے ہوئے دیکھا تو فرمایا من يردهم عنا وهو رفيقي في الجنة، ان کافروں کو جو آج ہم سے دور کرے گا اللہ جنت میں اس کو میرا ساتھی بنا دے گا. نبی نے جنت کی بات صحابہ کے سامنے رکھی یا نہ؟ بار بار جنت میں کہتے کون ہے کنواں خرید کے دے دے جنت لے لے، سو اونٹ دے دے جنت لے لے. ایک صحابی نے جب آ کر کہا آقا اس سے کوئی ایک درخت دے دے بیچ دے میں اپنی دیوار سیدھی کر لوں،
آپ نے کہا دے دے، وہ نہ مانا، آپ نے کہا دے دے تجھے جنت کے درخت کی گارنٹی دیتا ہوں. کیا دوسرے صحابی نے پورا باغ دے کر ایک کھجور نہیں لے لی تھی؟ ان کا عقیدہ صوفیہ کا یہ ہے، نہ ہمیں جنت کی لالچ نہ ہمیں جہنم کا ڈر. اور اہل سنت کا عقیدہ ہے ایمان، اللہ کی رحمت کی امید، اور اللہ کے عذاب کے خوف کا نام ہے جنت. اللہ کی رحمت کا مظہر ہے اور عذاب اللہ کے غضب کا. اسی لیے فاروق اعظم فرمایا کرتے تھے، اگر آواز پڑھے ساری دنیا جنت میں جائے گی، ایک بندے کو پکڑ لیا ہے تو میں ڈرتا ہوں کہیں وہ میں نہ ہوں، اور اگر آواز پڑھے ساری دنیا جہنم میں جا رہی ہے، ایک بندہ جنت میں جا رہا، مجھے اپنے رب پر امید ہے وہ ایک میں ہوں گا. اس کا نام ایمان ہے. جبکہ ابن عربی، اس کی جماعت، لا مقصود ولا مطلوب الا اللہ، نہ جہنم کا ڈر نہ جنت مطلوب. حالانکہ اہل سنت کا مشہور مسئلہ ہے، جس نے صرف اللہ کی عبادت محبت کی بنیاد پہ کی وہ زندیق ہے، جس نے صرف امید کی بنیاد پر اللہ کی عبادت کی وہ مرجیہ میں سے ہے، جس نے صرف خوف کی بنیاد پر عبادت کی وہ خارجی ہے، جس نے بغیر اخلاص کے عبادت کی وہ ریاکار منافق ہے، جس نے سنت نبوی کے بغیر عبادت کی وہ گمراہ بدعتی صوفی ہے، جس نے محبت خوف امید کی بنیاد پر عبادت کی وہ مومن ہے. ڈاکٹر صاحب فرماتے ہیں اس کی مزید اوپر جا کر اسی کی تعبیر یہ ہے، لا موجود الا اللہ. پہلا سٹیپ سی ڈی کا کیا تھا؟ کفر کی سی ڈی چل رہی ہے. لا معبود الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا محبوب الا اللہ. اب آخری کفر کا درجہ، کفر کی چوٹی کیا ہے؟ ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں اس کی سب سے اعلیٰ تعبیر لا موجود الا اللہ سے کی جاتی ہے. ہم کہتے ہیں ڈاکٹر صاحب اس تعبیر سے واقعی انسان کفر کی سب سے بلند چوٹی پہ چڑھ جاتا ہے، کہ کائنات میں لا موجود الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی چیز موجود نہیں ہے. شراب کے مٹکے کو کیا کہو گے؟ کتے اور خنزیر کو کیا کہو گے؟ فاحشہ عورت کو کیا کہو گے؟ زانیہ کو کیا کہو گے؟ سینما گھر کو کیا کہو گے؟ میں خانے کو کیا کہو گے؟ گندگی کے کچرے کے ڈھیر کو کیا کہو گے؟ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، لا موجود الا اللہ. پوری کائنات، پوری کی پوری کائنات اللہ ہے. ڈاکٹر شمس الدین سلفی رحمہ اللہ فرماتے ہیں لا موجود الا اللہ کا نظریہ اور عقیدہ باطل اس لیے ہے کہ یہ صریح ہے اس بات پر کہ آسمان اور زمین اور جو کچھ اس میں ہے، یعنی یہ بڑے بڑے پہاڑ، درخت، پتھر، سمندر، نہریں، چاند، سورج، تارے، بلکہ یہ چھپائے کتے، بندے، بندر، خنزیر، شراب، آلات موسیقی وغیرہ، یہ سب بعین ہی اللہ ہیں. نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. ڈاکٹر صاحب فرماتے ہیں صفحہ 55 پر اسی کتاب کے، اس کے بعد جی میں آئے، غور کرنا ڈاکٹر صاحب کس جملے پر، اس کے بعد جی میں آئے تو آپ اس نظریہ وحدت الوجود کو اٹھا کر پھینک دیں، آپ کو وہ ناقابل قبول نظر آئے تو بالکل ٹھکرا دیں. جس کا نام وحدت الوجود ہے اسے کفر اور شرک نہیں کہا جا سکتا، اسے اختلاف کیا جا سکتا. ہم کہتے ہیں ماشاءاللہ ڈاکٹر صاحب آپ نے اس کے باطل ہونے پر خود ہی مہر لگا دی. اگر کوئی عقیدہ قرآن و حدیث سے ثابت ہو جائے کوئی ٹھوکر مار سکتا ہے؟ اللہ کا واسطہ دے کر پوچھتا ہوں، اگر مسئلہ قرآن و حدیث کا ہو کوئی اس کو چھوڑ سکتا ہے؟ کوئی اس کو ٹھکرا سکتا ہے؟ آپ کہتے ہیں آپ کا جی نہیں مانتا، ٹھوکر مار دو، اس کا مطلب ہے یہ قرآن و حدیث کی چیز. اگر یہ شریعت محمدیہ ہوتی، اگر یہ عقیدہ اللہ کے نبی نے ابو بکر، عمر، عثمان و علی، طلحہ و زبیر رضوان اللہ علیہم اجمعین کو پڑھایا ہوتا، سکھایا ہوتا، کوئی مومن اس کو ٹھوکر مارنے کی جرت؟ یہ تو ہندوؤں سے آیا ہے. دم دم مسکل اندر، علی کا پہلا نمبر، علی دم دم کے اندر، کہنے والا گیا جہنم کے اندر، یہ ان سے آیا ہے. یہ اہل ایمان کا عقیدہ نہیں ہے، یہ ہمارے اسلاف نے ہمیں نہیں سکھایا. ڈاکٹر صاحب اس کو ٹھکرانے کی اجازت دے رہے ہو تو معلوم ہوا یہ عقیدہ درست نہیں، قرآن و حدیث سے ثابت شدہ عقیدے کو ٹھکرانے کی کوئی مسلمان اجازت نہیں دیتا. ڈاکٹر صاحب پھر اس عقیدے کو عام کرنے کے لیے آپ نے یہ کتاب کیوں تحریر فرمائی؟ اگر یہ عقیدہ اس قابل ہے کہ ٹھوکر مار دی جائے، یہاں تو یہ حالت ہے. ابن عمر کہتے ہیں اللہ کی بندیوں کو نبی نے فرمایا تھا، اللہ کی بندیوں کو مسجد میں آنے سے نہ روکو. بیٹے نے کہا میں ضرور روکوں گا، اس دور میں فتنے کا ڈر نہیں تھا، آج کے دور میں فتنے کا بڑا ڈر ہے، میں روکوں گا. کہا میں نے تجھے حدیث رسول سنائی اور تو اس کو ٹھکرا رہا ہے، میں مرتے دم تک تجھ سے کلام نہیں کروں گا. ایک حدیث کو ٹھوکر مارنے والے سے شریعت کے ماننے والے یہ سلوک کر رہے ہیں، اور آپ اس عقیدے کو پھینک دینے کے قابل بھی سمجھتے ہو اور اس کی نشر و اشاعت میں بھی دن رات لگی ہوئی ہو.
اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، فرماتے ہیں جن لوگوں نے اس نظریے کو مانا ان کی توہین نہ ہو، ان کے بارے میں سوئے ظن نہ ہو۔ شرک وہ نہیں ہے، وہ وحدت الوجود یا توحید وجودی وہ شرک نہیں ہے، آپ اختلاف کریں، آپ اسے خامخواہ کا ایک غلط خیال کہیں، کوئی بات نہیں، اس میں مجھے اختلاف نہیں ہوگا آپ سے، جو چاہیں آپ کہیں، لیکن خدا کے لیے شرک نہ کیجیے۔ شاہ ولی اللہ مشرک نہیں ہو سکتے، مولانا روم مشرک نہیں ہو سکتا، معاذ اللہ، اگر یہ ہستیاں مشرک ہیں تو پھر موحد کہاں سے تلاش کر کے لائیں گے؟ یہ سوئے زن ذہن سے نکالنا ضروری ہے، جس کے لیے میں نے اتنی محنت کی ہے۔ یہ سوئے زن جو ہے اسلاف کے ساتھ کہیں کا نہیں چھوڑتا آدمی کو، اپنے ذہن کی تنگی ہے، اپنے ذوق کی مناسبت نہیں ہے، ان مسائل سے دلچسپی نہیں ہے، اس میں گہرائی میں اتر کر غور نہیں کیا ہے، اور اس کی وجہ سے شرک کے فتوے لگ رہے ہیں ولی اللہ دہلوی پر اور مولانا روم پر۔ اور یہ تو تھوڑا سا تعبیر کا فرق کر لیا مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ نے، لیکن یہ کہ اگر شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی کوئی عظمت کو جانتا ہو اور ان کا فتویٰ یہ ہے کہ کوئی فرق نہیں ہے وحدت الشہود اور وحدت الوجود میں، تو جو فتویٰ ابن عربی پر لگ رہا ہے وہی فتویٰ مجدد الفسانی پر لگنا چاہیے، پھر رہ کہاں جائیں گے آپ؟ تو فرق سمجھیے، وحدت الوجود، وحدت الشہود، توحید وجودی، اس کا حاصل کیا ہے کہ در حقیقت جو کچھ نظر آ رہا ہے اس کا کوئی وجود نہیں ہے، اٹس اونلی اپیئرنس۔ یہ ہے وہ پینچ جو ڈاکٹر صاحب سے نہیں کھل سکا، وہ اس ان کی فطرت سلیم آواز لگاتی ہے، میں جو آواز لگا رہا ہوں یہ غلط ہے، لیکن اس غلط کو غلط کہنے کی جرت ڈاکٹر اسرار صاحب میں کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ اس عقیدے کے ساتھ بڑے بڑے نام آتے ہیں، اور وہ نام ہیں احمد سرہندی، ہیں وہ نام ہے مناظر احسن گیلانی، وہ نام ہے امداد اللہ مہاجر مکی، وہ نام ہے اشرف علی تھانوی، وہ نام ہے سید احمد بریلوی، وہ بڑے بڑے نام ہیں، ان ناموں کی وجہ سے ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں اگر اس عقیدے کو کفر مان لیا گیا تو ان کا کیا بنے گا؟ ارے ہم ان کے جواب دے ہیں، نہ شاہ ولی اللہ کے جواب دے، نہ مناظر احسن گیلانی کے جواب دے، نہ ہم امداد اللہ مہاجر مکی کے جواب دے، نہ اشرف علی تھانوی کے جواب دے، ہم تو جواب دے ہیں جو محمد سے تمہیں ملا تھا اس پہ کتنا عمل کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ہم کسی کے جواب دے نہیں ہیں۔ اور ڈاکٹر صاحب یاد رکھیے، شریعت محمدیہ میں معصوم، ہمیں قرآن و حدیث نے صرف ایک ذات کا نام بتایا ہے، اس کا نام شاہ ولی اللہ نہیں ہے، شیخ احمد سرہندی نہیں ہے، شاہ ولی اللہ نہیں ہے، سید احمد بریلوی نہیں ہے، اس کا نام نامی اسم گرامی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ معصوم ہے، یہ روتے میں بولے دین بن جاتا ہے، یہ پیار سے کہیں دین بن جاتا ہے۔ اور یہ کہا کرتے تھے اپنے شاگرد کو، اکتب، اللہ کی قسم لکھ، محمد کے ہونٹوں سے جو ادا ہوگا حق ہوگا، آپ کے علاوہ معصوم کوئی نہیں۔ آپ وحدت الوجود کے عقیدے کو ایمان ثابت کرنے کے لیے دن اور رات محنتیں کر رہے ہو صرف اس لیے کہ یہ بڑے بڑے نام بچ جائیں؟ ارے جب چیز کفر ثابت ہو جائے، اس کے ارتکاب کرنے والا کوئی بھی ہو، ابو بکر کے ایمان کو یاد رکھو، انہوں نے بیٹے سے کہا تھا، بیٹا تیری گردن میری تلوار کے نیچے ایک مرتبہ بھی نہیں آئی، اور اگر ایک مرتبہ بھی آ جاتی بیٹا نہ سمجھتا، محمد کا دشمن سمجھتا، پھر بچتی نہ کٹ جاتی۔ قرآن حکیم نے اسی لیے ان مسائل کو ہمارے سامنے کھول کر بیان کیا، اللہ نے 18 انبیاء کے نام لیے، ان کی تعریفیں کی، وحدت الوجود کے عقیدے کو ایمان اس لیے سمجھنے والوں، اس پر کفر کا فتویٰ جاری نہ کرنے کا سبب یہ کہ بڑے بڑے نام آپ کے سامنے رکاوٹ بنی ہوئی ہیں۔ اللہ نے تو نبیوں کا نام لے کر کہا تھا، وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِتَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، ان سے بھی شرک ہو جاتا تو ان کے اعمال بھی ضائع ہو جاتے، امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کر کہا، لَئِنْ أَشْرَكْتَ يَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ، اگر شرک تجھ سے بھی ہو گیا تو عمل تیرے بھی برباد۔ انبیاء شرک سے روکنے آئے، انبیاء توحید پھیلانے آئے، توحید کے لیے مصیبتیں برداشت کی، اللہ ان کو کیوں کہہ رہا ہے اگر تم سے بھی یہ ہو گیا تو معافی نہیں؟ کیوں؟ وہ تو اس سے بچانے آئے تھے شرک سے،
اس لیے کہ قانون کی بالادستی بیان ہو جائے، لوگوں یہ جرم اتنا بڑا ہے، ان سے ہو گیا تو معافی نہیں ہے، میں اور آپ کس بات کی مولی ہے؟ جب عقیدہ وحدت الوجود قرآن و حدیث کی روشنی میں کفر ہے، اب اس کا دائی کوئی بڑے سے بڑا آدمی بھی آ جائے، اہل حدیث کے چھوٹا سا بچہ بھی اس کو دین مان سکتا نہیں، مان سکتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب فرماتے ہیں 58 صفحہ پر کہ پہلے سے کہا کہ ہمیں کسی کے خلاف سوء ظن نہ ہو جو وحد الوجود کے قائلین ہیں، تو ڈاکٹر صاحب جب ایک عقیدہ ہمیں 100% قرآن و حدیث کے الٹ نظر آتا ہے تو اللہ کی کتاب، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت شرعاً ہم پہ فرض ہے، جو اللہ کی توحید کے مخالف عقیدہ رکھے ہم اس سے بائیکاٹ کریں، ہم اس سے اختلاف کریں، ہم اس کے بارے میں دل کے اندر نفرت رکھیں۔ ایسے شخص کے بارے میں نفرت کیوں نہ ہمارے دل میں پیدا ہو جو یہ کہے جانور بھی، انسان بھی، گندگی بھی، حیوانات بھی، درخت، پرندے، چرند بھی، یہ سب اللہ کا وجود ہے، ایسے بندے سے ہمارے دل میں نفرت کیوں نہ ہو؟ مواحد کے دل میں نفرت ضرور ہوگی۔ 58 صفحہ پر کہتے ہیں کائنات کے اس پورے سلسلہ تخلیق کے ساتھ اللہ کی ذات کا ربط یہ ہے، سنیے ڈاکٹر اسرار صاحب اپنی کتاب کے صفحہ نمبر 58 پر کہہ رہے ہیں، اس کائنات کے اس پورے سلسلہ تخلیق کے ساتھ اللہ کی ذات کا ربط یہ ہے کہ یہ اللہ کا غیر نہیں ہے، یہ کائنات اللہ کا غیر نہیں۔ ڈاکٹر صاحب اس کا غیر نہیں کا منطقی نتیجہ اور عکس یہ ہے کہ اس کا عین ہے، تو مطلب یہ ہوا اللہ کے اور کائنات کے درمیان جدائی ممکن نہیں، کیونکہ جدائی کا مطلب یہ ہے دونوں میں سے ایک کا وجود دوسرے کے بغیر ممکن ہو اور ایک کی دوسرے سے جدائی ممکن ہو۔ جب اللہ کائنات سے غیر نہیں تو مطلب یہ ہوا اللہ عین کائنات ہے اور کائنات عین اللہ ہے، اور یہ صریح الحاد ہے، یہ قبیح کفر ہے، یہ رب کا انکار ہے، یہ کفر نصارہ کے کفر سے بڑا اور بدتر ہے۔ دکتور محمد خلیل فرماتے ہیں، اس لا غیر والا نظریہ رکھنے والے سے ہم کہیں گے کیا تو یہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا وجود غیر ہے ان موجودات کے وجود سے، یا تیرا یہ خیال ہے کہ اللہ کا وجود عین وجود کائنات ہے؟ اگر وہ اللہ کے وجود کی اس کی مخلوق کی وجود سے علیحدگی کی نفی کر دے بلکہ کہے اللہ کا وجود عین وجود کائنات ہے، یہاں دو غیر نہیں، تو اس نے اتحاد وحدت الوجود کا لباس پہن لیا اور اپنے کفر پر صراحت کی اور رب کے وجود کا انکار کیا، بلکہ یہ نصارہ کے صلیب کے پجاریوں سے سخت کافر ہے، کیونکہ یہ کہتے ہیں اللہ کا اتحاد تمام مخلوق سے ہے، لیکن نصارہ نے اس اتحاد کو عیسیٰ اور اس کی ماں مریم کے ساتھ خاص کیا تھا، اور یہ اتحادی ان کا خیال ہے اللہ تعالیٰ تمام مخلوق کے ساتھ متحد ہے، یہاں تک کہ ذلیل حیوانات، بندر، خنزیر وغیرہ جیسے کے ساتھ بھی انہوں نے اللہ کو ان حیوانات اور گندگیوں سے بھی نہیں بچایا۔ غور کیجئے وحدت الوجود کا عقیدہ نظریہ جس کو ڈاکٹر اسرار صاحب اپنائے ہوئے ہیں کتنا خراب اور خطرناک ہے کہ دین و ایمان کو جڑ سے نکال کر پھینک دیتا ہے۔ اگر ڈاکٹر صاحب کا موقف درست ہے کہ اللہ کائنات اس کا غیر نہیں، تو اللہ تعالیٰ قرآن حکیم میں کائنات کو من دون اللہ، من دونی ہی کہہ کر فرق کیوں کرتا ہے؟ قرآن حکیم میں مالک نے 71 دفعہ من دون اللہ کا ذکر کیا، اللہ کے علاوہ کچھ اور، 39 جگہ پر من دونی ہی، اللہ کے علاوہ، ہی کی ضمیر کے ساتھ مالک نے کہا، 2 جگہ پر من دونک کہا، 3 جگہ پر من دونی کا ذکر ہے، اسی طرح 20 جگہ پر غیر اللہ کا ذکر ہے، 10 جگہ پر ما لکم من الہ غیرو کا ذکر ہے۔ افسوس ہے ڈاکٹر صاحب پر کہ مفسر قرآن ہیں اور اللہ کے قرآن کے اندر اتنی بار اللہ اپنے اور مخلوق کے درمیان ایک واضح فرق بیان کرتا ہے اور اس کو نہیں سمجھتے کہ وہ اس سے غیر نہیں، اور یہ کائنات نہ اللہ کا عین ہے اور نہ غیر، اور ایک ہی وجود ماننا پڑے گا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اگر ڈاکٹر صاحب کا نظریہ درست ہے تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غیر اللہ کا رد کیوں کیا؟ قرآن نے اسے بیان کیوں کیا؟ ڈاکٹر صاحب صفحہ نمبر 88 پر کہتے ہیں، کائنات کا وجود ایک اعتبار سے اللہ کے وجود کا عین، دوسرے اعتبار سے غیر۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ اور کائنات افراد کائنات کے وجود کے اعتبار سے دو طرح کے ہیں، ایک ہے مطلق وجود اور ایک ہے با اعتبار ظہور۔ مطلق وجود کے اعتبار سے اللہ بھی اللہ ہے، مرد بھی اللہ ہے، بیوی بھی اللہ ہے، جانور بھی اللہ ہے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، یہ مطلق وجود ہے کہ یہاں پہ جتنے وجود ہیں وہ ہر صورت اللہ کی ہے۔ اور ظہور کے اعتبار سے فرق ہے۔ ابن عربی فصوص الحکم میں کہتا ہے، عالم اپنے معبود کو جانتا ہے، جس صورت میں بھی وہ معبود ظاہر ہو تو اسی کی عبادت ہوتی ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ جسم
کہ اعضاء جسم سے خیر نہیں، قوت نفسی نفس سے الگ نہیں، اسی طرح اگر یہ تعدد اور کثرت میں نظر آئے تو وہ اللہ کے غیر نہیں ہیں۔ لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اللہ کا وجود، مرد کا وجود، اس کی بیوی کا وجود، جو میاں بیوی کرتے ہیں، سب ایک وجود ہیں، اس میں غیر نہیں، اس کے لیے سب ایک ہی معبود ہیں۔ اگر مرد کی صورت میں ہو تب بھی معبود، بیوی کی صورت میں ہو تب بھی معبود، کسی اور صورت میں ہو تب بھی معبود، کہ سب ایک ہی ذات کے وجود ہیں۔ یہی عقیدہ وحدت الوجود کا مطلب ہے۔ ہر چند کہے اس کا مطلب ہما اوست نہیں، ہر چند کہتا رہے کہ وحدت الوجود اور ہما اوست کے درمیان ایک باریک سا فرق ہے، کیونکہ ابن عربی نے یہ کہہ کر کہ ہر معبود میں اللہ کی عبادت ہوتی ہے، ہر معبود میں اللہ کی عبادت ہوتی ہے، یہ کہہ کر یہ فرق مٹا دیا۔ اگر ہما اوست کا عقیدہ کفر اور شرک ہے تو وحدت الوجود کا عقیدہ اس سے پہلے کفر اور شرک ہے، کیونکہ یہ خالق اور مخلوق کے فرق کو مٹاتا ہے۔ اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم بات بات پر اس فرق کو یاد کرایا کرتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے، آپ کے پاؤں مبارک سوج گئے۔ سیدہ عائشہ نے کہا، اے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، آپ تو معصوم عن الخطا ہیں، اگلے پچھلے معاف ہیں، آپ اپنی جان پہ اتنی مشقت کیوں کرتے ہیں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، عائشہ، کیا میں اس اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں جس نے میرے اوپر اتنے انعامات کیے ہیں؟ میں اس کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اگر یہ وجود ایک ہی وجود تھا تو اللہ کے نبی کس کی عبادت کرتے تھے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے ایسے نہ بڑھانا جیسے عیسائیوں نے عیسیٰ ابن مریم کو بڑھایا، انا عبداللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں۔ یہ اللہ کا بندہ الگ وجود ہے، اللہ کی ذات الگ وجود ہے۔ اللہ سے دعا ہے، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے، اللہ ہمیں توحید پہ قائم اور دائم رکھے، زندہ رکھے، اس حال پہ رکھے، اللہ ہم سے راضی ہو، ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں۔ اللہ توحید کی دعوت کو سمجھنے، اس کو عام کرنے، اس کو پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ان خوش نصیبوں میں شامل فرمائے جو اللہ کی توحید کی دعوت دیتے ہوئے اس دنیا سے اٹھے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ Amen.